अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज इस्लामी तारीख़ का 35वां दर्स है। आप गौर से सुने, इंशाअल्लाह कुछ थोड़ा बहुत फ़ायदा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप चाहेंगी तो इंशाअल्लाह बहुत कुछ आपको इसमें नॉलेज की बातें भी मिलेंगी। हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम और जालूत। इस्लामी तारीख़। जब बनी इसराइल के अखलाक बिगड़ गए और आदतें ख़राब हो गईं तो अल्लाह ताला ने इन पर जालूत नाम का एक ज़ालिम बादशाह मुसल्लत कर दिया। यानी जब दुनिया में बहुत ज़्यादा गुनाह फैल जाते हैं तो अल्लाह ताला का एक ये भी क़ायदा है कि वो जो जालूत जैसे ज़ालिम बादशाह को मुसल्लत कर देता है। जालूत ने इन पर बड़ा जुल्म किया और इन्हें अपना ग़ुलाम बना लिया। इस वक्त हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के नबी थे। वो बहुत बूढ़े हो चुके थे। बनी इसराइल ने इनसे दरख्वास्त की कि हमारे लिए कोई बादशाह मुकर्रर कीजिए। हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से तालूत को इनका बादशाह मुकर्रर किया। बनी इसराइल ने बड़ी मुश्किल से हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम को अपना बादशाह तस्लीम किया। तारीख़ में इनको बनी इसराइल का सबसे पहला बादशाह तस्लीम किया गया है। जालूत से इनका मुकाबला हुआ। हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम की फ़ौज में दाऊद अलैहिस्सलाम भी शरीक थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने ज़ालिम बादशाह जालूत को कत्ल कर दिया और बनी इसराइल को इसके जुल्म और सितम से निजात मिल गई। इस अजीम काम की वजह से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाह बना दिया गया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से तकरीबन 1000 साल पहले बनी इसराइल में पैदा हुए। उन्होंने ही जालूत बादशाह को कत्ल करके बनी इसराइल को इसके जुल्म और सितम से निजात दिलाई थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ताला ने इन्हीं को खलीफा का लक़ब अता किया। वो बैक वक्त नबी और रसूल और हाकिम व बादशाह थे। अल्लाह ताला ने इनको ज़बूर नामी किताब दी जिसमें तौरात के मुताबिक अहकाम थे, मगर इसका अक्सर हिस्सा अल्लाह की हम्द व सना, बशारत व खुशखबरी, वाज़ व नसीहत और खुदा की तस्बीह पर मुश्तमिल था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ऐसी आवाज़ अता फरमाई थी कि जब ज़बूर की तिलावत करते तो जिन्नात व इंसान, यहाँ तक कि जंगली जानवर और परिंदे सब झूमने लगते और हमद व तस्बीह में मशगूल हो जाते। वो परिंदों की बोलियां भी समझते थे। अल्लाह ताला ने इनके लिए लोहे को नरम कर दिया था। वो आसानी से ज़रहें बना लेते और लड़ाई के मौके पर इनको पहनकर दुश्मन से अपना बचाव कर लेते थे। नेज़ इनको बेचकर अपनी रोज़ी का इंतज़ाम भी कर लिया करते थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा, पानी का दूध और मक्खन में तब्दील हो जाना। सालिम बिन अबील जास से मनक़ूल है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 आदमियों को अपने किसी काम पर भेजा तो वो दोनों अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह, हमारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहीं से मशकीज़ा ले आओ। वो दोनों ले आए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें पानी भरने का हुक्म दिया। चुनाचे दोनों ने पानी भर लिया। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अपने हाथों से बंद कर दिया और फरमाया, अब जाओ, जब तुम फलां जगह पहुँचोगे तो अल्लाह ताला तुमको रिज़्क़ देगा। चुनाचे वो दो चले और जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई जगह पर पहुँचे तो मुश्किज़ा खुद ब खुद खुल गया। देखा तो इसमें से दूध और मक्खन था। इन दोनों हजरात ने पेट भर कर खाया और पिया। तबक़ातुल कुबरा, लाबिन 172। अल्लाह की कुदरत। बारिश में कुदरती निज़ाम। अल्लाह ताला बादलों के ज़रिए इतनी बुलंदी से बारिश बरसाते हैं कि अगर वो अपनी रफ्तार से ज़मीन पर गिरती तो ज़मीन में बड़े बड़े गड्ढे हो जाते और तमाम जानदार, हैवानात, पेड़ पौधे, खेती बाड़ी सब फना हो जाते। लेकिन अल्लाह ताला ने फ़िज़ा में अपनी कुदरत से इतनी रुकावटें खड़ी कर दी हैं कि तेज़ रफ्तार बारिश इनसे गुज़र कर जब ज़मीन पर आती है तो इंतहाई धीमी हो जाती है, जिससे दुनिया की तमाम चीज़ें तबाह व बर्बाद होने से महफूज हो जाती हैं।
بے شک یہ اللہ کا قدرتی نظام ہے جو بارش کو اتنے اچھے انداز میں برساتا۔ ایک فرض کے بارے میں صلہ رحمی کرنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں اس کے مضبوط کر لینے کے بعد اور ان تعلقات کو توڑتے ہیں جن کے جوڑنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اور زمین میں فساد مچاتے ہیں، یہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ سورہ بقرہ 27۔ خلاصہ، رشتے ناطے اور تعلقات کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نماز کی کنجی وضو ہے، اس کا تحریمہ تکبیر ہے اور نماز کو ختم کرنے والا تسلیم یعنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنا ہے۔ جب ہم نماز شروع کرتے ہیں تکبیر تحریمہ کہتے ہیں اور جب ختم کرتے ہیں تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے ہیں۔ ترندی فائدہ، نماز شروع کرتے وقت جو تکبیر کہی جاتی ہے اس کو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں۔ نماز کے شروع میں تکبیر تحریمہ کہنا فرض ہے۔ ایک سنت کے بارے میں مصافحہ و معانقہ کا سنت طریقہ۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ جب آپس میں ملتے تو مصافحہ کرتے اور جب سفر سے واپس آتے تو معانقہ کرتے۔ عبرانی اوسط 97۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سونے کا ارادہ کرتے تو نماز کی طرح وضو فرماتے۔ ایک اہم فرض کی اہمیت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی پریشان حال آدمی کی مدد کرے اللہ تعالیٰ اس کے لیے 73 مغفرت لکھے گا، جن میں ایک مغفرت تو اس کے تمام کاموں کی اصلاح کے لیے کافی ہے اور 72 مغفرت قیامت کے دن اس کے لیے درجات ہوں گی۔ بحقی فی شعب الایمان 7405۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص عبادت کے لیے حلال مال سے کوئی عمارت یعنی مسجد بنائے اس کے لیے جنت میں موتی اور یاقوت کا گھر بنائے گا اللہ تعالیٰ۔ عبرانی اوسط 5216۔ ایک گناہ کے بارے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ اپنے خواہشات کی پیروی کر کے اللہ تعالیٰ کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے، اس لیے کہ وہ حساب کے دن کو بھولے ہوتے ہیں۔ سورہ سعد 26۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو کوئی اپنے نوکر غلام کو ظلماً مارے گا قیامت کے دن مالک اس سے بدلہ لیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو کوئی اپنے نوکر غلام کو ظلماً مارے گا قیامت کے دن مالک سے بدلہ لیا جائے گا۔ کنز العمال 25016۔ دنیا کے بارے میں حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ کی جب وفات کا وقت قریب آیا تو فرمایا اے لوگوں تم دوسروں کو یہ بات پہنچا دینا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ دنیا کی مٹھاس آخرت کی کڑواہٹ ہے اور دنیا کی کڑواہٹ آخرت کی مٹھاس ہے۔ 22392۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ لوگ صرف دنیاوی زندگی کی ظاہری حالت کو جانتے ہیں اور یہ آخرت سے بالکل غافل ہیں، یعنی انسان صرف دنیا کی چیزوں کو جانتے ہیں اور اسی کو حاصل کرنے کی فکر میں لگے رہتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے بعد دوسری زندگی آنے والی ہے اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے، لہٰذا دنیا میں لگنے کے بجائے آخرت کی تیاری میں مشغول رہنا چاہیے۔ سورہ روم 7۔ آخرت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جہنم میں ایک وادی ہے اور اس وادی میں ایک کنواں ہے، کہا جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے لازم کر لیا ہے وہ اس میں ہر جابر ظالم شخص کو ٹھہرائے گا۔ عبرانی اوسط 3683۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے میرے بندوں آج نہ تم کو کوئی خوف ہوگا اور نہ تم کسی طرح غم میں ہوگے، یہ وہ بندے ہیں جو ہماری آیتوں پر ایمان لائے اور فرما بردار رہے، جاؤ تم اور تمہاری بیویاں خوشی خوشی جنت میں داخل ہو جاؤ۔ سورہ زخرف 68 تا 70۔ طب نبی سے علاج۔ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شراب کے بارے میں سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے استعمال سے منع فرمایا، پھر وہ شخص کہنے لگا کہ ہم دوا کے طور پر اس کو استعمال کریں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ دوا ہے ہی نہیں بلکہ بیماری ہے۔ مسلم 5141۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر
کہتی ہیں حضرت اسما رضی اللہ عنہ بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میری گردن میں ایک پھوڑا نکل آیا جس کا ذکر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اسے کھول دو، اسے کھول دو، پھوڑ دو اور چھوڑو مت، ورنہ گوشت کھائے گا اور خون چوسے گا، یعنی اس کا خراب مادہ اگر وقت پر نہ نکالا گیا تو زخم کو اور زیادہ بڑھا کر گوشت اور خون کے بگاڑ کا ذریعہ بنے گا۔ متردرک حاکم 8250۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کسی کے برتن میں جب کتا منہ ڈال دے تو اسے 7 مرتبہ دھو اور سب سے پہلے اسے مٹی سے مل کر صاف کر لو۔ مسلم 651۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم میری نعمتوں پر مجھے یاد کرو، میں بھی تمہیں یاد کروں گا، اور میرے احسانات کا شکر ادا کرو اور نافرمانی مت کیا کرو۔ سورہ بقرہ 152۔